अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज का जो हमारा पैराग्राफ है उसका टाइटल है न्यूज़पेपर। आज इस पैराग्राफ के अंदर हम कुछ नई वोकैबलरी सीखेंगे और वर्ड बाय वर्ड मीनिंग के ज़रिए इसको ट्रांसलेशन करने की कोशिश करेंगे। सो फ्रेंड्स, अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में लगे बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि हमारी आने वाली इस तरह की न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके। न्यूज़पेपर अखबार या अखबारात। प्ले अदा करते हैं। अ क्रूशल एक अहम। रोल मतलब किरदार। इन कीपिंग रखने में। द पब्लिक अवाम। इन्फॉर्म्ड आगाह करना या मुतल्ला करना। अबाउट के बारे में। लोकल मकामी। नेशनल कौमी। एंड और ग्लोबल आलमी इवेंट्स वाक़यात। Newspaper play a crucial role in keeping the public informed about local, national and global events. अखबारात अवाम को मकामी, कौमी और आलमी वाक़यात से बाखबर रखने में अहम किरदार अदा करते हैं। अखबारात अवाम को मकामी, कौमी और आलमी वाक़यात से बाखबर रखने में अहम किरदार अदा करते हैं। दे वो। सर्व खिदमत करना या पेश करना। एज़ा की तरह। प्राइमरी बुनियादी। सोर्स मतलब ज़रिया। ऑफ का। न्यूज़ खबरें। कवरिंग ढांपना या कवर करना। आ वाइड रेंज एक ज़्यादा तादाद, एक वसी रेंज, वसी तादाद। ऑफ मतलब की। टॉपिक्स मौज़ूआत। सच एज़ जैसा कि। पॉलिटिक्स सियासत। इकनॉमिक्स इक़्तिसादियात। कल्चर समाजी। स्पोर्ट्स खेल। एंड इंटरटेनमेंट और तफरीह। दे सर्व एज अ प्राइमरी सोर्स ऑफ न्यूज़। दे सर्व एज अ प्राइमरी सोर्स ऑफ न्यूज़। वो ख़बरों के बुनियादी ज़रिए के तौर पर काम करते हैं। दे सर्व एज अ प्राइमरी सोर्स ऑफ न्यूज़। वो ख़बरों के बुनियादी ज़रिए के तौर पर काम करते हैं। कवरिंग अ वाइड रेंज ऑफ टॉपिक्स सच एज पॉलिटिक्स, इकनॉमिक्स, कल्चर, स्पोर्ट्स एंड इंटरटेनमेंट, जिसमें सियासत, इक़्तिसादियात, सकाफ़त, खेल और तफरीह जैसे मौज़ूआत एक वसी रेंज का अहाता किया जाता है। जिसमें कवरिंग, जिसमें या जो कवर करते हैं। अ वाइड रेंज एक वसी रेंज ऑफ टॉपिक्स मौज़ूआत की। सच एज जैसा कि या जिसमें सियासत, इक़्तिसादियात, समाजी, स्पोर्ट्स खेल, एंटरटेनमेंट और तफरीह रेंज का अहाता किया जाता है या इन्हें कवर किया जाता है। इन एडिशन इसके अलावा। टू डिलीवरिंग पहुँचाना या पहुँचाते हैं। करंट अफेयर्स मौजूदा हालात। न्यूज़पेपर अखबार। ऑफन अक्सर। प्रोवाइड्स पहुँचाना या मुहैया करना या मुहैया करते हैं। एनालिसिस तज्ज़ियात। ओपिनियन राय। पीसीज टुकड़े। एंड और इन्वेस्टिगेटिव तहकीकाती या तहकीकात। रिपोर्ट्स दैट के या जो के। कंट्रीब्यूट शराकत करना या हिस्सा डालना। टू अ वेल राउंडेड तफहीम के लिए, मतलब किसी चीज़ के बारे में जानना। अंडरस्टैंडिंग समझना। ऑफ इश्यूज़ मसाइल की या मसाइल को। इन एडिशन टू डिलीवरिंग करंट अफेयर्स, न्यूज़ papers often provides analysis, opinion pieces and investigative reports that contribute to a well-rounded understanding of issues. हालात इन एडिशन इसके अलावा। टू डिलीवरिंग करंट अफेयर्स मौजूदा हालात के अलावा या मौजूदा हालात के बारे में
بتانے کے علاوہ نیوز پیپر اخبارات آفن پرووائڈز اکثر مہیا کرتے ہیں انالیسز تجزیات اوپینین پیسز رائے کے ٹکڑے اینڈ انویسٹیگیٹو رپورٹس اور تحقیقاتی رپورٹس فراہم کرتے ہیں دیٹ جو کہ کنٹریبیوٹ ٹو اے ویل راؤنڈڈ انڈرسٹینڈنگ آف ایشوز جو مسائل کی اچھی طرح سے تفہیم میں حصہ ڈالتے ہیں یہ جو مسائل کو اچھی طرح سے سمجھنے میں اہم کردار ادا کرتے ہیں ان ایڈیشن ٹو ڈیلیورنگ کرنٹ افیئرز موجودہ حالات کو پہنچانے کے علاوہ اخبارات اکثر تجزیات پہنچاتے ہیں رائے کے ٹکڑے اینڈ انویسٹیگیٹو رپورٹس اور تحقیقاتی رپورٹس فراہم کرتے ہیں دیٹ جو کہ کنٹریبیوٹ ٹو اے ویل راؤنڈڈ انڈرسٹینڈنگ آف ایشوز جو مسائل کو اچھی طرح سے سمجھنے میں حصہ ڈالتے ہیں یا اہم کردار ادا کرتے ہیں ود کے ساتھ دی ایڈوینٹ مطلب آمد آف کی ڈیجیٹل پلیٹ فارمز یا ذریعے نیوز پیپر اخبارات ہیو ایکسپینڈیڈ بڑھایا ہے یا پھیلایا ہے دیئر اپنی ریچ رسائی یا پہنچ آفرنگ پیش کرنا یا پیش کر کے آن لائن ایڈیشن کو ملٹی میڈیا کانٹینٹ مواد اینڈ اور انٹریکٹیو مل کر کام کرنے والے یا اکٹھے کام کرنے والے انٹریکٹیو مطلب اکٹھے کام کرنے والے فیچرز خصوصیات ٹو کیٹر پورا کرنا ٹو ڈائیورس قسم کے یا مختلف قسم کے آڈینسز سامعین کو ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کی آمد کے ساتھ یا ڈیجیٹل پلیٹ فارم کی ایجاد کے ساتھ اخبارات نے اپنی رسائی کو بڑھایا ہے آن لائن ایڈیشنز ملٹی میڈیا کانٹینٹ اور سامعین کو پورا کرنے کے لیے انٹریکٹیو خصوصیات پیش کرتے ہیں اخبارات سامعین کو قسم کی یا مختلف قسم کی جو بھی مشکلات ہوتی ہیں یا جو بھی چیز کی ضرورت ہوتی ہے انہیں پورا کرتے ہیں ڈیجیٹل پلیٹ فارمز کی آمد کے ساتھ اخبارات نے اپنی رسائی کو بڑھایا ہے آفرنگ آن لائن ایڈیشن پیش کر کے ملٹی میڈیا کانٹینٹ یا ملٹی میڈیا مواد اینڈ انٹریکٹنگ فیچرز ٹو کیٹر ٹو ڈائیورس آڈینس اور سامعین کو پورا کرنے کے لیے انٹریکٹیو خصوصیات اخبارات جو ہیں وہ پیش کرتے ہیں دیئر ان کی کریڈیبلٹی ساکھ یا اعتبار ٹائملینس بروقت اینڈ اور ڈیپتھ گہرائی آف مطلب کی کوریج مطلب یا کور کرنا پورا کرنا میک بناتی ہے نیوز پیپرز اخبارات یا اخبارات کو ایک ٹرسٹڈ قابل اعتماد سورس مطلب ذریعہ آف مطلب کا انفارمیشن معلومات کا اینڈ اور کارنر سٹون ایک سنگ بنیاد آف کی ڈیموکریٹک جمہوری سوسائٹیز معاشرے یا معاشروں کی دیئر کریڈیبلٹی ٹائملینس اینڈ ڈیپتھ آف کوریج میک نیوز پیپرز اے ٹرسٹڈ سورس آف انفارمیشن اینڈ کارنر سٹون آف ڈومیسٹک سوسائٹیز ان کی ساکھ وقت پرستی اور کوریج کی گہرائی اخبارات کو معلومات کا ایک قابل اعتماد ذریعہ اور جمہوری معاشرہ کا ایک سنگ بنیاد بناتی ہے دیئر کریڈیبلٹی ان کی ساکھ ٹائملینس بروقت یا وقت پرستی اینڈ ڈیپتھ آف کوریج میک نیوز پیپر اے ٹرسٹڈ سورس آف انفارمیشن اینڈ کارنر سٹون آف ڈیموکریٹک سوسائٹیز وقت پرستی اور کوریج کی گہرائی اخبارات کو معلومات کا ایک قابل اعتماد ذریعہ اور جمہوری معاشروں کا سنگ بنیاد بناتی ہے سو فرینڈز اگر ویڈیو تھوڑی سی بھی یوزفل لگے تو پلیز ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریں اور اسے اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں